خطبہ نمبر 15 حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں مسلمانوں سے چھینی گئی جاگیریں ان کے مالکوں کو واپس کرتے ہوئے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم والله لو وجدته قد تزوج به النساء وملك به الإماء لرددته فإن في العدل سعة ومن ضاغ عليه العدل فالجور عليه أضيق خدا کی قسم اگر میں کسی مال کو اس حالت میں پاتا کہ اسے عورت کا مہر بنا دیا گیا ہے یا کنیز کی قیمت کے طور پر دے دیا گیا ہے تو بھی اسے واپس کرا دیتا اس لیے کہ انصاف میں بڑی وسعت پائی جاتی ہے اور جس کے لیے انصاف میں تنگی ہو اس کے لیے ظلم میں تو اور بھی تنگی ہوگی